अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ इंपॉर्टेंट इस्लामिक स्टडीज के क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं जो आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो तमाम सवालात को गौर से देखें क्योंकि इस वीडियो में तमाम क्वेश्चन डिटेल के साथ डिस्कस किए जाएंगे। एक मरतबा आपने ये कंप्लीट वीडियो देख ली तो आने वाले किसी भी एग्जाम में या इंटरव्यू में इनमें से अगर कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो करेक्ट आंसर के साथ एक लॉजिकल रीजन भी मौजूद होगी। अगर इसका पीडीएफ आपने हासिल करना है तो वीडियो के एंड पे बताऊंगा कि किस तरह आप लोग हासिल कर सकते हैं। कोई भी मालूमात चाहिए, कोई भी पास पेपर, कोई भी इंफॉर्मेशन, तो आप लोग हमें कमेंट में जरूर बताया करें। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि इस तरह हमारी भी हौसला अफजाई होती रहे और आप तक हम इस तरह वीडियोस पहुंचाते रहें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपका पहला क्वेश्चन है, Which सूरत इज द कॉल्ड हार्ट ऑफ कुरान? कुरान पाक की कौन सी सूरत को कुरान पाक का दिल कहा जाता है? तो इसका सही जवाब है सूरह यासीन को। सूरह यासीन को अपने गहरे मुज़म्मरात और रूहानी अहमियत की वजह से अक्सर कुरान पाक का कल्ब कहा जाता है। और मैं आपको एक मुख्तसर जायजा पेश करता हूँ जिसमें सूरह यासीन जो है उसका नज़ूल ये मक्का में नाजिल हुई और इसे मक्की सूरत भी समझा जाता है। इसकी आयात जो है सूरह यासीन के वो 83 आयात हैं और इसके अलावा इस पे 5 रकू यानी कि हिस्सों में तकसीम किया गया है। बैटल इन विच होली प्रॉफिट डिड नॉट पार्टिसिपेट, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जंग में हिस्सा नहीं लेते थे तो उस जंग को क्या कहा जाता था? तो इसका सही जवाब है उस जंग को सारिया कहा जाता था। इस्लामी तारीख में लड़ाइयों के 2 अहम इकसाम में तकसीम किया गया है जिसे गज़वा और शरिया, जिसे सारिया कहा जाता है। इसके अलावा गज़वा जो होती है एक ऐसा मार्का जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर कायद शरीक हुए, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि जंग लड़ी गई है या नहीं। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी क़यादत की थी तो उससे एक गज़वा समझा जाता है, जबकि जो सारिया है ये शाम एक ऐसी जंग है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाती तौर पर शिरकत नहीं की। इसकी बजाय उसने सहाबा कराम की एक जमात को अपनी तरफ से लड़ने के लिए भेजा, यानी कि मदीना की तरफ से हिजरत के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुल तकरीबन 74 लड़ाइयाँ लड़ी गई, जिनमें से 28 गज़वा और 47 सारिया थी। वेयर इज अल अक्सा मॉस्क इज इन, मस्जिद अल अक्सा जो है ये कहाँ पे मौजूद है? तो इसका सही जवाब है पैलेस्टाइन में। मस्जिद अक्सा जो है यरूशलेम में खास तौर पर पुराने शहर के अंदर वाक़िया है। ये हरम शरीफ पर चट्टान के गुंबद के करीब खड़ा है जिसे यहूदियों के लिए टेम्पल माउंट भी कहा जाता है। ये मस्जिद इंतहाई मजहबी अहमियत के हामिल है और पैगम्बर इस्लाम के मक्का से जब इसराइल की तरफ, जिसे इसराइल कहा जाता है, उस टाइम फलस्तीन था, कि सफर के आखिरी मंजिल पर वाक़िया है। इसके बाद जब मिराज का वाक़िया हुआ था, मक्का से बैतुल मक़दस है, उसके बाद मिराज पे गए थे। यरूशलेम वाज फर्स्ट कन्क्वर्ड बाय, सबसे पहले यरूशलेम को किसने फतह किया था, कब हुआ था? इसका सही जवाब है 638 एडी में। यरूशलेम पर मुसलमानों की फतह 638 ईस्वी में हुई जब उमर इब्ने खिताब की क़यादत में खिलाफत राशिदीन ने इस शहर पर कब्जा किया। ये वाक़या यरूशलेम के इस्लामाइजेशन का आगाज था और अयूबी ममालिक और इब्तदाई उस्मानी जो है उनमें से असर रसूख की लहरें और सकाफती इस्तेकाम के साथ शहर की इस्लामी मरकज में तब्दील के वक्त से जारी है। टू स्टे इन विच ग्राउंड इज द बेस्ट पार्ट ऑफ हज, कौन सा ग्राउंड है जिसमें स्टे किया जाता है और वो जो हज का है अहम रुकन है? जिसका सही जवाब है अरफात में। अरफात जिसे मैदान अरफात भी कहा जाता है हज के दौरान बहुत अहमियत रखता है यहाँ, क्योंकि यौम अरफात यानी कि यौम अरफा 9 ज़िलहज को हजाज अरफात में जमा होते हैं। ये शायदी दुआओं और फिक्र और इस्तिग़फ़ार का दिन होता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ अलविदाई जो खुतबा था वो भी यहीं पे पेश किया था। अकॉर्डिंग टू द टीचिंग ऑफ कुरान, हाउ मेनी विटनेस आर रिक्वायर्ड फॉर द फाइनेंशियल अफेयर्स ऑफ द ट्रांजैक्शन, जब कोई भी ट्रांजैक्शन की जाए या लेन देन का मामला हो तो कुरान पाक के मुताबिक कितने गवाहों का होना लाजमी है? तो इसका सही जवाब है 2 आदमियों का, यानी कि 2 मर्दों का। कुरान पाक की तालीमात के मुताबिक किसी भी किस्म की तालीम के हक तकसीम के हक के लिए कितने रोशन ख्याल हैं, लेकिन लेन देन के हक में कुरान पाक में नंबर्स का जिक्र किया है। इसके मुताबिक ट्रांजैक्शन अथॉरिटी के लिए 2 मर्द या 1 मर्द और 2 औरतें दरकार हैं। विच एंजल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेन, बारिश के लिए किस जो फरिश्ते का वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है? तो इसका सही जवाब है हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम के। हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम एक महाराज फरिश्ता है जिसके बारे में ख्याल किया जाता है कि वो बारिश का जिम्मेदार है। इसके अलावा वो जमीन को पानी देने और लोगों को खुराक फराहम करने में भी मदद करता है।
Next question, what is the relation between حضرت اسماعیل علیہ السلام and حضرت اسحاق علیہ السلام؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام کا جو ریلیشن تھا آپس میں وہ کیا تھا؟ تو اس کا صحیح تھا برادرز، یعنی کہ وہ بھائی تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام ایک ہی باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے، لیکن وہ دو مختلف ممالک کی سرپرستی میں تھے۔ لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ہاجرہ کے بیٹے اور عرب کے والد تھے، جبکہ حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت سارہ کے بیٹے اور بنی اسرائیل کے والد تھے۔ How many angels helped Muslim in Battle of Badr؟ جب غزوہ بدر ہوئی تو اس وقت کتنے جو ہے مسلمانوں کی فرشتوں نے مدد کی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 1000 کی تعداد تقریباً۔ اس جنگ میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے مسلمانوں کی مدد کی، اور مختلف آیات میں مذکور فرشتوں کی صحیح تعداد مختلف ہوتی ہے، لیکن وہ سب ایک ہی واقعے کا حوالہ دیتے ہیں۔ سورۃ انفال میں اللہ تعالیٰ نے 1000 فرشتوں سے مسلمانوں کی مدد کا وعدہ کیا، اور اسی دوران سورۃ العمران میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اس نے 3000 مسلمانوں کی مدد کی اور پھر ان کی تعداد بڑھا کر 5000 فرشتوں تک کر دی۔ تو یہ مختلف روایت ہیں، مختلف آیات میں تو یہ مختلف فگرز ہیں۔ نیم دا سسٹر آف حضرت عمر رضی اللہ عنہ who embraced Islam period to him۔ سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جو کون سی سسٹر تھی جس نے اسلام قبول کیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے حضرت فاطمہ بنت خطاب نے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہن جنہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا وہ حضرت فاطمہ بنت خطاب تھی۔ انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ مدینہ ہجرت کی اور ایک نیک زندگی گزاری۔ قابل ذکر ہے کہ اس نے اپنے بھائی کو تمام مسلمانوں کا خلیفہ بنتے اور عدل کے ساتھ حکومت کرتے دیکھا ہے۔ voting was conducted at which place to elect حضرت ابو بکر صدیق ایز a خلیفہ؟ جب حضرت ابو بکر صدیق کو خلیفہ بنایا گیا تو وہ کس جگہ پہ ووٹنگ کی گئی؟ اس کا صحیح جواب ہے سقیفہ بنی سیدہ میں۔ کیا ابو بکر صدیق کو خلیفہ بننے کا ووٹ تھا؟ تو یہ مختلف تفصیل ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وفات کے بعد 11ویں سال جو ہے یہ یزدہ میں خلیفہ بنایا گیا تھا۔ How many days Prophet Muhammad peace be upon said at غار ثور؟ غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دن گزارے تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 3 دن اور 3 راتیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے غار ثور میں 3 دن اور 3 راتیں پناہ لی تھی۔ مکہ مکرمہ کے قریب جبل ثور میں کی پہاڑی میں واقع اس مقدس غار نے مدینہ کی طرف ہجرت کے دوران قریش کو تلاشی جو پارٹی تھی اس میں پناہ دینے کی جو ہے وہ اس میں آتا ہے ذکر۔ How much حضرت عمر رول ٹینیور؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جو حکمرانی کا ٹینیور تھا وہ کتنا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 10 سال 2 مہینے اور 11 دن۔ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے امت مسلمہ کے دوسرے خلیفہ کے طور پر خدمات انجام دی، اور انہوں نے اگست 634 سے لے کر 644 میں اپنے جو ہے شہید ہونے سے پہلے تک حکومت کی تھی۔ which is the last غزوہ name؟ سب سے آخری جو غزوہ تھی اس کا نام کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے غزوہ تبوک۔ آخری جو غزوہ تھی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تو وہ غزوہ تبوک تھی، اور یہ 630 عیسوی یا 8 ہجری میں ہوا تھا۔ اس مہم کے دوران مسلم جو کمیونٹی نہیں تھی انہوں نے باستینیوں خطرے کے جواب میں تبوک کی طرف مارچ کیا۔ سخت صحرائی حالات کے وجہ سے یہ سفر مشکل تھا، لیکن اس نے ابتدائی مسلمانوں کے عزم اور لچک کا مظاہرہ کیا تھا۔ Who started the ہجری کیلنڈر؟ سب سے پہلے جو ہجری کیلنڈر ہے یہ کنہوں نے اسٹارٹ کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے۔ ہجری کیلنڈر جسے اسلامی کیلنڈر بھی کہا جاتا ہے خلیفہ عمر بن خطاب نے شروع کیا تھا، اور اس نے یہ قمری کیلنڈر 639 عیسوی میں قائم کیا، جس کا پہلا سال محرم کے مہینے سے پہلا دن تھا، جو پھر بعد میں کیلنڈر میں 16 جولائی 622 عیسوی سے مساوی کرتا ہے۔ How many مصارف of زکوٰۃ are there؟ زکوٰۃ کے کتنے مصارف ہوتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 8 مصارف۔ زکوٰۃ اسلام کا ایک لازمی ستون ہے، اور یہ ضرورت مندوں کی مدد میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس میں اگر زکوٰۃ کے وصول کرنے والوں کو تلاش کریں جس میں مصارف بھی کہا جاتا ہے، قرآن پاک میں بیان کیا گیا ہے سب سے پہلے غریب یا کم آمدنی والے یا نادار جو افراد ہیں ان کو انہیں مالی امداد کی ضرورت ہوتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ مساکین ان لوگوں کو کہتے ہیں جن کو مشکلات یا مشکلات کا سامنا ہو اور زکوٰۃ کے منتخب ہوں۔ اس کے بعد منتظمین جو ہیں زکوٰۃ جمع کرنے والے اور تقسیم کرنے والے جو ہیں یہ بھی ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، تو ان کے جن کے دلوں میں صلح ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ مختلف جو ہے 8 جو مصارف ہیں ان میں یہ زکوٰۃ، اس کے علاوہ آزاد کرانا غلاموں کو، راہگیروں کو، اور اس کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ کی
جو ہے عبادت کرتے ہیں اور اس کے سفر کرتے ہیں, ہجرت کرتے ہیں یا جنگ لڑتے ہیں. محمد بن اسماعیل compiled which collection of حدیث. محمد بن اسماعیل نے حدیث کی کون سی کلیکشن کی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے صحیح بخاری کی. محمد بن اسماعیل البخاری, جسے امام بخاری کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, انہوں نے صحیح بخاری کو مرتب کیا جو حدیث کے سب سے منتسب مجموعوں میں شمار ہوتا ہے. یہ پوری مسلم دنیا کے طلبہ کو بڑے پیمانے پر پڑھایا جاتا ہے. which is the 7th month of Islamic calendar. جو اسلامی کیلنڈر کا 7واں مہینہ کون سا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے رجب. اسلامی کیلنڈر میں 7ویں مہینے کو رجب کہا جاتا ہے اور اسے اکثر اللہ کا مہینہ کہا جاتا ہے. نماز اور روزے کے لیے اس کی خاص اہمیت ہے. اگر آپ اسلامی تاریخ اور کہانیوں کے بارے میں مزید جانتے ہیں تو اس میں مختلف جو ہے موجود ہے علم. name of the youngest daughter of the Holy Prophet peace be upon آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سب سے چھوٹی بیٹی تھی ان کا نام کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا. حضرت فاطمہ الزہرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی. وہ نبوت سے 5 سال پہلے پیدا ہوئی. فاطمہ کی جو شادی ہے وہ حضرت علی ابن طالب سے ہوئی تھی اور ان کے 2 بیٹے تھے جن میں حسن اور حسین تھے. The first census of Islamic world in dash period. جو پہلی مردم شماری ہوئی تھی اسلامک کس دور حکومت میں؟ تو آپ کے آپشن ہے. آپشن اے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں, آپشن بی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں, آپشن سی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور میں, یا آپشن ڈی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں. سوال کے جواب آپ لوگوں ہمیں کمنٹ میں ضرور بتانا ہے اور ڈیٹیل کے ساتھ. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. کوئی بھی معلومات چاہیے, کوئی بھی پاس پیپر چاہیے تو وہ بھی کمنٹ میں کیا کریں. جس طرح سٹارٹ میں نے کہا ہے کہ اس کا PDF جو ہے وہ ڈسکرپشن میں آپ لوگ جائیں گے, وہاں پہ لنک اویلیبل ہے واٹس ایپ کا, اس کو جوائن کریں گے. واٹس ایپ کے جو گروپ ہے اس میں ہم ڈیلی بیس کی جو بھی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اور اس کے علاوہ اس کا PDF وہاں پہ شیئر کیے جاتے ہیں تو آپ وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی بھی معلومات چاہیے یا پیپر تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے. تھینک یو. اس کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیا کریں. نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں نئے سوالات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.